سر پہ رکھ دیجئے دست تسلی آقا سر پہ رکھ دیجئے اور سوال چلتا بھائی مدنی بھائی مدنی بھائی اور سوال چلتا چمہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اور سوال چلتا بھائی پہلے میں داد کیا لازور بھی لاکھ چھوڑے نام کیا لازور بھی لاکھ چھوڑے اپنے قدل بھی لاکھ چھوڑے اور سوال پیار کرنا تھا شبت رسول شاید اتھے مارنا ہونے چلو میں ادھر نال پیار کرنا مزور لامر دی کوئی لوگ اور چمتا بھی کھلا میں سوال دوں بے شک لو آئے چمتا کھلا کیوں رسول نے نالے چلتا سوڑا پیار بسم اللہ تو جو ہے سوال علی بھائی دی خیر فرماوے جنہ سبحان اللہ جتی اللہ انہیں بمدین شیدی حل نصیب فرماوے جنہ خوش بھی چھنے اللہ انہوں حاج پڑھاوے اللہ پورے علاقے نو نسل نسل رسول کا نوکر بڑھاوے مصطفیٰ